سيدنا رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله تعالى نے ہمیں زندگی گزارنے کا جو دستور عطا فرمایا ہے اسے ہم دین اسلام کہتے ہیں. دین اسلام بنیادی طور پہ چند شعبوں پر مشتمل ہے: اعتقادات، عبادات، اخلاقیات، معاملات، حدود. اس دین اسلام کے ترکیبی عناصر ہیں. ان میں سے سب سے زیادہ اہمیت اعتقادات کو حاصل ہے. سادہ الفاظ میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ بندے کا عقیدہ درست ہونا چاہیے. سب سے زیادہ اہمیت اس نقطے کو حاصل ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عقیدے کی درستگی پر باقی تمام اعمال کی قبولیت کا دار و مدار ہے. بندے کا عقیدہ درست ہو، عمل بظاہر معمولی اور محدود کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت کے ہاں اس کا اجر بندے کے تصور سے بھی زیادہ ہوتا ہے. اور اگر عقیدے میں فساد اور فتور ہے تو بندہ ظاہر میں پہاڑوں جتنا بڑا عمل کیوں نہ کرے، اللہ کے ہاں اس کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوتی. حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ اللہ مجھے میزان کا ترازو دکھا دیجئے. فَأَرَاهُ كُلَّ كَفَةٍ كَمَا بَيْنَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. اللہ رب العزت نے میزان کے ترازو کا ایک ایک پلڑا مشرق سے لے کے مغرب تک کا بڑا دکھا دیا. فَلَمَّا رَآهُ خَشِيَ عَلَيْهِ. جب داؤد علیہ السلام نے اتنا بڑا پلڑا دیکھا تو بے ہوش ہو گئے. فَلَمَّا أَفَاقَ. جب ان کو افاقہ ہو گیا، قال، عرض کیا، الٰہی، مَنْ ذَلَّذِي يَقْدِرُ أَنْ يَمْلَأَكَ فَتَهُ حَسَنَاتٍ. اللہ، کون ایسا بندہ ہے جو اتنے بڑے پلڑے کو نیک اعمال سے بھر سکے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، یا داود، انی اذا رضیت عن عبد ملأته بتمرة واحدة. اے میرے محبوب داود علیہ السلام، جب میں کسی بندے سے راضی ہو جاتا ہوں تو اتنے بڑے پلڑے کو ایک کھجور کے ساتھ بھر دیتا ہوں. ایک کھجور کے ساتھ مشرق سے لے کے مغرب تک کا بڑا پلڑا اللہ تعالیٰ اجر سے بھر دیتا ہے. ضروری یہ ہے کہ بندے کا اعتقاد، بندے کا عقیدہ درست ہو. اور یہی وجہ ہے کہ حضرات انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے، انہوں نے سب سے پہلے لوگوں کے عقیدے پر محنت کی کہ عقیدہ درست کیا جائے. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت ملنے کے بعد اولین اعلان جو تھا وہ عقیدے کی درستگی کے بارے میں تھا. فرمایا، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. عقیدہ سب سے اہمیت کا حامل ہے. پھر اس کے بعد عبادات کی باری آتی ہے. عبادات میں سے بھی پھر نماز سب سے زیادہ اہم عبادت ہے. عبادات میں نماز ہے، روزہ، زکوٰۃ اور حج اور صدقات اور ذکر اذکار اور تلاوت اور طواف. ان میں پھر سب سے زیادہ اہمیت نماز کی ہے. اب اگر ہم قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو ہمارے اوپر یہ حقیقت کھل جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے متعدد مقامات پہ قرآن پاک میں
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرامین مبارکہ میں کئی جگہوں پہ ایمان کے بعد متصلاً نماز کا تذکرہ فرمایا ہے. سورۃ بقرہ کے بالکل اوائل میں اللہ تعالیٰ نے اسی حقیقت کی طرف متوجہ فرمایا. اللہ تعالیٰ نے متقین کی صفات بیان فرمائی ہیں. متقی کون ہوتا ہے؟ ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ الَّذِینَ یُؤْمِنُونَ بِالْغَیْبِ. متقی وہ ہوتا ہے جو بن دیکھے ایمان لاتا ہے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرتا ہے. تو ایمان کے بعد متصلاً نماز کا تذکرہ فرمایا، اور یہ صرف ایک جگہ پہ نہیں، کئی اللہ رب العزت نے اسی ترتیب کو جاری و ساری فرمایا. بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی یہی معاملہ تھا، کسی نے پوچھا ایو الاعمال احب الی اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے نبی، اللہ تعالی کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ قال ایمان باللہ، اللہ پر ایمان لانا. قال ثم ایون، اس آدمی نے سوال پوچھا کہ اس کے بعد کون سا عمل اللہ کو زیادہ پسندیدہ ہے؟ قال الصلاۃ علی وقتہا، مقررہ وقت پر نماز پڑھنا. تو ایمان کے بعد سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ نماز ہے. بلکہ اللہ رب العزت نے جب مجرمین کے جرائم کا تذکرہ فرمایا تو وہاں پہ بھی اسی ترتیب کو ملحوظ رکھا، فلا صدق ولا صلى، نہ تو وہ بندہ ایمان لایا نہ اس نے نماز پڑھی. یعنی سب سے بڑا جرم ایمان نہ لانا، اس کے بعد بڑا جرم نماز نہ پڑھنا. تو نماز نہ پڑھنا ایمان نہ لانے کے بعد سب سے بڑا جرم سمجھا جاتا ہے. اور ہم نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ میں کئی جگہوں پہ، بیسیوں مقامات پہ نماز کا حکم دیا، نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو. اور نکتے کی بات یہ ہے کہ صرف یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیسیوں مرتبہ نماز کا حکم دیا، بلکہ جب نماز کا وقت ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اتنی مرتبہ نماز کا حکم دینے کے باوجود میرے بندے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، پھر وہ اپنے چنے ہوئے بندوں میں سے کسی بندے کو مقرر کرتا ہے اور حکم ہوتا ہے کہ اونچی جگہ پہ کھڑا ہو جا، کانوں میں انگلیاں ڈال کے اونچی آواز سے اعلان کرو کہ وہ لوگوں نماز کا وقت ہو چکا ہے، نماز کی طرف آؤ، کامیابی کی طرف. روزے کا وقت ہو جائے اعلان کرنا شریعت کا حکم نہیں ہے، حج کا وقت ہو جائے اعلان کرنا شریعت کا حکم نہیں ہے. نماز وہ واحد فریضہ ہے کہ اللہ رب العزت نے بیسیوں مرتبہ نماز کا حکم دیا، لیکن اس کے باوجود اگر روزانہ پانچ مرتبہ نماز کا وقت ہوتا ہے تو اللہ کا منادی کانوں میں انگلیاں ڈال کے اونچی آواز سے اعلان کرتا ہے، لوگوں کو اللہ کی اس عظیم فریضی کی طرف متوجہ کرتا ہے. نہ صرف یہ کہ اذان پر اکتفا کرتا ہے، بلکہ آگے اذان پر بھی اکتفا نہیں کرتا، جب جماعت کا ٹائم ہو جاتا ہے، جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، پھر وہی اعلان کرنے والا ایک مرتبہ پھر اعلان کرتا ہے، او لوگوں جماعت کھڑی ہو چکی ہے، نماز کی طرف او کامیابی کی طرف. اس کے باوجود بھی اللہ کے بندے نماز کی طرف نہیں آئیں گے تو اللہ کو کتنا جلال آتا ہوگا. میرے بھائی، ہمارے گھر میں کوئی ملازم ہوتا ہے یا اپنے کلاس میں کوئی شاگرد ہوتا ہے، ہم اس سے کہتے ہیں کہ یہ کام کر لے، وہ نہ کرے تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں، دوبارہ کہتے ہیں کہ یہ کام کر لے، وہ نہ کرے تو ہم غصے ہو جاتے ہیں، تیسری بار ہم کہتے ہیں کہ یہ کام کر لے، وہ نہ کرے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. شاگرد ہے تو پٹائی شروع کر دیتے ہیں، ملازم ہے تو ملازمت سے فارغ کر دیتے ہیں کہ تیرا کام کرنے کا ارادہ ہی کوئی نہیں ہے، میں نے تجھے تین مرتبہ کہا کہ یہ کام کر لے، تو نے کیوں نہیں کیا. ہم کسی کو تین مرتبہ کام کا کہہ دیں تو وہ نہ کرے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت نے بیسیوں مرتبہ نماز کا حکم دیا، پھر اللہ کا منادی نماز کے وقت پھر ہمیں ہمارے سامنے اعلان کرتا ہے، پھر جماعت کے وقت پھر اعلان کرتا ہے، اس کے باوجود اللہ کے بندے نماز نہ پڑھیں تو اللہ کو کتنا جلال آتا ہوگا، ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے.
آپ نے کبھی غور کیا ہے بچہ جب نابالغ ہوتا ہے تو وہ شریعت کا مکلف نہیں ہوتا، وہ روزہ رکھنا اس کا پابند نہیں ہوتا، بچہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا پابند نہیں ہوتا، بچہ حج ادا کرنے کا پابند نہیں ہوتا، کیونکہ وہ نابالغ ہے، وہ شریعت کا مکلف ہی نہیں ہے. لیکن تمام تر شرعی اعمال میں سے نماز وہ واحد رکن ہے کہ ابھی بچہ بالغ نہیں ہوتا، اس سے پہلے پہلے اس کو نماز کا پابند کیا جاتا ہے. بلکہ میں اگلی بات کروں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے دائیں کان میں اذان دی جاتی ہے، بائیں کان میں اقامت کہی جاتی ہے. عام طور پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اذان و اقامت اس لیے کہی جاتی ہے کہ بچے کے کان میں سب سے پہلے اللہ کا نام پہنچا دیا جائے. میں کہتا ہوں کہ اگر اللہ کا نام پہنچانا مقصود ہے تو بچے کے کان میں ویسے کہہ دیا جائے اللہ اللہ اللہ، اللہ کا نام تو پہنچ جائے گا. آخر پوری اذان پوری اقامت کیوں کہلوائی جاتی ہے؟ اس لیے کہ بچے کو پیدائش کے پہلے دن اس بات کی طرف متوجہ کیا جاتا ہے کہ آپ کی زندگی کا سب سے زیادہ اہم فریضہ نماز ہے، لہذا نماز کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کرنی ہے. اور صرف یہ نہیں کہ میں کوئی ہوائی بات کرتا ہوں، بلکہ اس کی تائید قرآن عظیم الشان سے بھی ملتی ہے. چنانچہ حضرت مریم علیہ السلام جو عفیفہ پاک دامن پاکیزہ خاتون تھی، نیک متقی، نہ کسی مرد سے ملاقات ہوئی تھی نہ کوئی شادی ہوئی تھی، لیکن اللہ رب العزت نے اپنی قدرت دکھانی تھی کہ مرد سے ملاقات کیے بغیر ویسے ان کو بچے کا حمل ٹھہر گیا. اب حیران پریشان تھی، یا اللہ عجیب معاملہ پیش آیا، جب لوگ مجھ سے پوچھیں گے کہ بچہ کہاں سے ہے تو میں کیا جواب دوں گی. خیر دن گزرتے گئے گزرتے گئے، جب بچے کی ولادت کا وقت بالکل قریب آیا تو ان کے لیے آبادی میں اور بستی میں ٹھہرنا محال ہو گیا. چنانچہ پریشانی کے عالم میں، فکر مندی کے عالم میں بستی سے باہر نکلی اور دور جنگل میں چلی گئی. جنگل میں اللہ کا امر آ پہنچا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. حضرت مریم علیہ السلام سوچ رہی تھی کہ میں بستی میں جاؤں گی تو بستی والے مجھ سے پوچھیں گے، میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے. لیکن عورت ذات تھی، کسی اور طرف جا بھی نہیں سکتی تھی. کافی دیر سوچ بچار کے بعد فیصلہ کر دیا کہ جو کچھ ہونا ہے، میں نے جانا تو بستی میں ہے، کسی اور طرف تو نہیں جا سکتی. چنانچہ نوزائیدہ بیٹے کو گود میں اٹھایا اور ہزار خدشات دل میں لیے بوجھل قدموں کے ساتھ بستی کی طرف چلنا شروع کر دیا. عفیف تھی، پاک دامن تھی، ظاہری بات ہے کہ بندے کو پریشانی تو ہوتی ہے. چنانچہ جب بستی کے قریب پہنچی تو بستی والوں کو پتہ چلا، بستی والے باہر نکلے اور سامنے آ گئے اور کہنے لگے، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ. اے ہارون علیہ السلام کی بہن، نہ تو آپ کا باپ برا آدمی تھا نہ ماں بدکار بد کردار تھی، یہ تو نے کیا ہے. فاشارت الیہ، حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کیا، مجھ سے نہ پوچھو بچے سے پوچھو، بچہ آپ کو جواب دے گا. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، آج کا دن پیدا ہونے والا بچہ ہمیں کیا جواب دے سکتا ہے، ہم کیا اس سے گفتگو کر سکتے ہیں. قال انی عبداللہ، بچہ بول پڑا، میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے. وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. وجعلنی مبارکاً اینما کنتو، اللہ نے مجھے برکت والا بنایا ہے جہاں کہیں بھی ہوں گا. وَأَوْصَانِ بِالصَّلَاةِ، اللہ نے مجھے نماز کا حکم دیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی پیدائش کے پہلے دن اعلان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے مجھے اعلان نماز کا حکم دیا ہے. لگتا یہ ہے کہ بچے کو پیدائش کے پہلے دن نماز کی طرف متوجہ کیا جاتا ہے.
پھر جب بچہ 7 سال کا ہو جاتا ہے اگرچہ وہ شریعت کا مکلف نہیں ہوتا لیکن شریعت پھر بھی کہتی ہے کہ اس بچے سے نماز پڑھواؤ، حج ادا کروانے کا حکم نہیں دیا، روزہ رکھوانے کا حکم نہیں دیا، نماز پڑھوانے کا حکم دیا۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں، وضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین، بچہ 10 سال کا ہو جائے اگر نماز کی ادائیگی میں سستی کرے تو اس کی پٹائی بھی کر لیا کرو۔ اللہ رب العزت نے بچوں سے نماز پڑھوانے کا حکم دیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب 7 سال کا بچہ نماز پڑھتا ہے تو نماز کے آخر میں ایک دعا پڑھتا ہے، درود شریف کے بعد اور سلام پھیرنے سے پہلے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ 7 سالہ بچہ نماز کے آخر میں اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتا ہے، اپنی اولاد کے لیے، اللہ کا حکم ہے، اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتا ہے۔ کیا دعا مانگتا ہے؟ پتہ نہیں یہ بچہ بڑا ہوگا یا نہیں ہوگا، چلو بڑا ہو گیا معلوم نہیں، شادی ہوگی یا نہیں ہوگی، شادی ہو گئی معلوم نہیں، اولاد ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن ابھی سے اس بچے کو حکم ہے کہ اپنی اولاد کے لیے دعا مانگنی ہے۔ اچھا کیا دعا مانگنی ہے؟ میری اولاد کو پڑھا لکھا بنا دے، نہیں، میری اولاد کو اچھا کاروبار عطا کر دے، نہیں، میری اولاد کو اپنا ذاتی مکان عطا کر دے، نہیں۔ 7 سالہ بچہ ابھی سے اپنی اولاد کے بارے میں دعا مانگ رہا ہوتا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ مجھے بھی نماز کا قائم کرنے والا بنا دے، میری اولاد کو بھی نماز کا قائم کرنے والا بنا دے۔ معلوم ہوتا ہے کہ نماز اس قدر اہم عبادت ہے کہ 7 سالہ بچہ اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتا ہے کہ میری اولاد نماز کو قائم کرنے والی ہو۔ اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہی بچہ جب 7 سال میں تھا ہر نماز میں اپنی اولاد کے لیے دعائیں مانگتا تھا، وہی بچہ 60 سال کا ہو جاتا ہے، والدین دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا، ذرہ برابر بھی ان کو احساس نہیں ہوتا۔ 7 سال کی عمر میں تو اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتے رہے، 60 سال کی عمر میں انہی اولادوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ نماز نہیں پڑھتے، ان کو احساس نہیں ہوتا۔ احساس کرنا چاہیے، انتہائی عظیم فریضہ ہے نماز کا جو اللہ نے اپنے بندوں پر لازم کیا ہے۔ معزز سامعین، خواتین تو نہیں ہے، معزز سامعین، دنیا میں ہم دیکھتے ہیں یہ جو سرکاری دفاتر میں یا کسی بھی دفتر میں کوئی افسر اپنے ماتحت لوگوں سے کام کرواتا ہے تو کام کی اہمیت کی مناسبت سے اس کو حکم دیتا ہے۔ اب توجہ کریں، بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اگر کام زیادہ اہمیت والا نہ ہو تو اپنے چپڑاسی سے کہتا ہے کہ وہ فلاں کلرک سے کہہ دو کہ یہ کام کر لے۔ وہ قدرت صاحب سمجھتے ہیں کہ ہو گیا تو ہو جائے گا، نہ ہوا تو نہیں ہوگا، پرواہ نہیں ہے، کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ اتنی اہمیت والا کام نہیں ہے۔ لیکن اگر کام اہمیت والا ہوتا ہے تو افسر باقاعدہ خود انٹرکام کے ذریعے یا ویسے ہی موبائل فون پہ اس کو کال کرتا ہے کہ یہ کام کرنا ہے، مقصد یہ ہے کہ اہمیت دلانی ہوتی ہے، تو وہ سمجھتا ہے کہ ہاں یہ کام کرنا ہے۔ لیکن اگر کام زیادہ اہمیت کا ہو تو افسر اس ملازم کو اپنے پاس بلاتا ہے، بٹھاتا ہے، اس کو کام سمجھاتا ہے کہ جائیں یہ کام ضرور کرنا ہے، تو وہ بھی سمجھتا ہے نا کہ مجھے باقاعدہ بلایا تھا اپنے باس نے اور اپنے سامنے بٹھا کے اس کا حکم دیا تھا، یہ کام زیادہ اہمیت والا ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اور محبوب کی امت کو روزے کا حکم دینا تھا تو باقاعدہ فرشتہ بھیجا کہ میرے محبوب سے کہہ دو کہ اپنی امت کو روزے کا حکم دے۔ جب زکوٰۃ کا حکم دینا تھا، فرشتہ بھیجا میرے محبوب سے کہہ دو کہ اپنی امت کو زکوٰۃ کا حکم دے۔ حج کا حکم دینا تھا، میرے محبوب سے کہہ دو کہ اپنی امت کو حج کا حکم دے۔ فرشتہ بھیجا، قاصد بھیجا کہ آپ اپنی امت کو حکم دے دیں۔ لیکن جب اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو نماز کا حکم دینا تھا تو باقاعدہ کسی قاصد کے ہاتھوں پیغام نہیں بھیجا، بلکہ سواری نمائندہ بھیجا کہ آپ نے میرے پاس آنا ہے، میں نے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔
پھر اپنے پاس عرش پہ بلا کے اپنے ساتھ بیٹھا کے ان کو بتایا کہ اپنی امت سے کہہ دیں کہ وہ نماز پڑھا کرے۔ یہ نماز کی اہمیت کی دلیل ہے۔